500 जजों ने किसी ने नहीं कहा कि ये इनोसेंट है, किसी ने नहीं कहा कि ये बेकसूर है, और ये भी मिठाई खा रहा है और कप्तान भी मिठाई खा रहा है, तो दोनों को समझ नहीं आती कि क्या हुआ है। अब जब अदालत उज़्मा का फैसला आ गया है तो बाज लोगों को गशी के दौरे पड़ रहे हैं। मियां नवाज शरीफ की दुश्मनी में हमारे सियासी मुखालिफ इतने अंधे हो चुके हैं कि कोई कौमी सलामती के जिम्मेदारों को मुतनाज़ा बनाना चाहता है और कोई ऑनरेबल जजिस को मुतनाज़ा बनाना चाहता है। पिटीशनर्स की तरफ से पेश की जाने वाली शहादत जो है उसे रद्दी की टोकरी में फेंका गया। ये सियासी मुकाबला है, ये सियासी जंग है, ये 2018 के इलेक्शन में इसका फैसला होना है, ये उससे पहले इसका कोई फैसला नहीं हो सकता। बचपन में 50 रुपए के ऊपर और 30 रुपए के ऊपर स्पेशल ब्रांच की मुखबरी किया करता था, ये है रावलपिंडी का बनारसी ठग जो मियां नवाज शरीफ से पूछता है फेल और पास होने की बातें। तेरा भी सारा रिकॉर्ड आ गया है कि मैट्रिक में कितनी दफा फेल हुआ, एफए में कितनी दफा फेल हुआ, तू तो कभी इम्तिहान दिया ही नहीं है। तेरी जगह जो इम्तिहान देते रहे हैं वो तो अभी भी रावलपिंडी में जिंदा है, वो तो आने लगे हैं कल परसों तुम्हारे खिलाफ। तेरे तो पेपर ही नहीं है, सारे पेपर निकाले, अगर शेख रशीद की हैंडराइटिंग मिल जाए तो जो छोड़ की सलाम हो मेरी सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफ़साल। नाज़रीन, पैनामा केस के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सियासत में हलचल देखी जा सकती है। जलसों के सफर का आगाज हो चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसे अनाउंस कर चुकी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जलसे कर रही है। आज साबिक सदर जरदारी साहब जो है वो मालाकंड में मौजूद थे, जहां पर उन्होंने हुक्मरानों को यानी पाकिस्तान मुस्लिम नवाज को टारगेट किया, तनकीद के नश्तर उन पर बरसाए। वहीं पर इमरान खान साहब को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की केपीके में जो हुकूमत है उनको भी नहीं बख्शा, बल्कि वहां पर तो उन्होंने गो जाली खान गो के नारे भी लगवा दिए। ये जो मामला है कि एक तरफ ऑपोजिशन की ये दो बड़ी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दूसरे के आमने सामने नजर आ रही हैं, और फिर एक ही सांस में ये भी बात की जाती है कि हम ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस बनाएंगे, नवाज शरीफ साहब से वजीर आजम साहब से इस्तीफा लेंगे। अब इस्तीफा कैसे मुमकिन हो पाएगा जब यही इकट्ठी नहीं हो पाएंगी, और ये जो ग्रैंड अलायंस बनाने का ख्वाब है ये वाकई पूरा होगा या नहीं होगा। दूसरी जाने पाकिस्तान मुस्लिम नवाज जो है वो इसको अपनी कामयाबी तसव्वुर कर रही है इस फैसले को। गैलप का एक सर्वे जो है वो हमारे सामने आया है, और उसमें पाकिस्तानियों से सवाल किया गया कि ये जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का ये किसके हक में देखते हैं, वो नवाज शरीफ साहब के हक में या इमरान खान साहब के हक में। तो 55% लोगों ने कहा कि ये नवाज शरीफ साहब के हक में है, और 14% लोगों ने कहा कि ये उनके खिलाफ आया है। लेकिन साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को ओवरऑल जो सवाल किया गया था कि पसंदीदगी या नापसंदीदगी कितनी है, तो 36% लोगों ने इस फैसले को पसंद किया है, जबकि 43% लोगों ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को नापसंद किया है, गैलप का सर्वे कहता है। लेकिन आज एक और भी खबर हमारे सामने आई है, वो भी हम देख रहे थे कि बड़े दिनों से ख्वाब था कि आवाम जान पाएंगे या नहीं जान पाएंगे, कि जिसको नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच करार दिया गया था डॉन लीक्स का मामला, चौधरी निसार साहब की आज वजीर आजम साहब से मुलाकात हुई है। गो के उन्होंने कहा है कि जब तक मुशावरत नहीं हो जाती इसको पब्लिक नहीं किया जाए, लेकिन खबरें बाहर आ चुकी हैं और तारिक फातमी साहब और जो पीआईओ हैं राव तहसीन साहब उनके खिलाफ कार्रवाई करने की सिफारिश की गई है इस रिपोर्ट के अंदर। तो ये वाकई में परवेज रशीद साहब के बाद दो और कुर्बानी के बकरे हैं, या फिर वाकई में असल मानों में तायुन कर लिया गया जिम्मेदारों का, इन तमाम चीज़ों के हवाले से आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ अवामी मुस्लिम लीग के सरबरा शेख रशीद अहमद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो आज की जो ताज़ा खबर है उसी से आगाज़ करेंगे, डॉन लीक्स का मामला। आप कहते थे कि ये नहीं लेकर आएंगे, ये कहीं ना कहीं किसी और को फंसाने की कोशिश करेंगे, पहले परवेज रशीद और अब तारिक फातमी और राव तहसीन, यही लोग वाकई कसूरवार थे या फिर कुर्बानी के बकरे बना दिया इन्हें? देखें, ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मसला है, क्योंकि अस्करी इदारों में और सिविल हुकूमत में एक अंडरस्टैंडिंग हुई है, और उस अंडरस्टैंडिंग के नतीजे में इन्हीं लोगों को, पंजाबी में कहते हैं जा पुत्र रावी ना कोई आवी ना आवी, और ये भी तय है कि ये कोई केस वगैरह में नहीं जाएंगे और कोई इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, बस इनको इनकी जिम्मेदारियों से फारिग कर दिया जाएगा।
نواز شریف صاحب کافی عرصے سے اس مسئلے کو لمکا رہے ہیں، لیکن آرمی چیف جس دن فارمیشن کمانڈرز کی پہلی میٹنگ ہوئی اس میں پہلا سوال فارمیشن کمانڈر کا یہ تھا کہ وٹ اباؤٹ ڈان لیگ، دس واز دا فرسٹ کوسچن۔ پہلی فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ میں پہلا سوال یہ تھا، اگر پرائم منسٹر ہاؤس ملکی سلامتی کے مسئلوں کو لیک کرنے کے لیے ایک محرک بن رہا ہے اور ایک وہاں سے لیکیج ہو رہی ہے، دین وٹ۔ اسی طرح جب کھاریاں گئے آرمی چیف، یہ باتیں ساری میں کہہ چکا ہوں، ریپیٹ میں کوئی مزہ نہیں ہے، وہاں بھی نوجوانوں نے ان سے سوال کیا، تو ظاہر ہے آرمی چیف یہی کہے گا کہ کر رہے ہیں کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ پہلے ہی لوگ پاناما پہ حوصلہ ڈسے ہوئے ہیں، پہلے ہی لوگ پاناما پہ سمجھتے ہیں کہ بھئی آخری دو دنوں میں کوئی موسم ابر آلود ہو گیا اور بارش پڑ گئی اور کپڑے بھیگ گئے، اور جو صادق اور امین جو تھے وہ کرپشن کی مشین نکل آئے، اور جب صادق اور امین کو دو کرپشن کی مشینوں نکل آئی، دو ججز نے کہا کہ یہ صادق امین نہیں رہے، اور دس، اور تیسرے جج صاحب کا بھی ایسا ہی مسئلہ تھا، لیکن آخر میں انہوں نے یہ مناسب سمجھا جو شاید ان کے سیاسی ان کے قانونی نقطہ نظر سے یہ درست ہو کہ ایک دفعہ ایک جی آئی ٹی بنائی جائے۔ اور فوج کیونکہ بار بار اس مسئلے میں، پہلے تو بڑا پروپوگنڈا کیا گیا کہ یہ آخری دو دنوں میں کیوں ہوا، اس میں کچھ امریکن آئے، ممکن ہے امریکہ نے ایک مدر آف دی بام نان نیوکلیئر بام یوز کیا، وہ بتانے کے لیے آئے یا ہمیں دکھانے کے لیے آئے، یہ تو فوجیوں کو پتا ہوگا کہ یہ بم جب امریکہ نے افغانستان میں مارا ہمارے ایک بالکل پڑوس میں، کیا ہمیں بتا کے مارا یا ہمیں دکھانے کے لیے مارا، یہ دونوں بگ کوسچن ہے، یہ کوئی آئی ایس پی آر اس کا جواب دے سکتی ہے۔ میں زیادہ بچ بچا کے کھیلتا ہوں، کیونکہ آپ کو پتا ہے میرا پروگرام صرف سولین لوگوں میں ہی نہیں سنا جاتا، بلکہ جو جوان مجھے ملتے ہیں، جو ینگ افسر ملتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہماری یونٹ میں صرف ایک ہی پروگرام لگ سکتا ہے، وہ صرف شیخ رشید کا ہے، جہاں سے ہم سچائی کو دیکھتے ہیں، جہاں سے ہم حقیقت کو دیکھتے ہیں، جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ عام آدمی کا تجزیہ کیا ہے اور ڈاؤن ٹاؤن میں کیا سوچ پائی جاتی ہے۔ سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ہی مشکل فیصلے ہیں، بہت ہی مشکل فیصلے ہیں، انجام ان کا اچھا نہیں ہوگا، جو کچھ حالات جا رہے ہیں یہ چار پانچ چھ مہینے۔ 2017 اہم سال ہے جی، میں 2017 کو، پھر لوگ کہتے ہیں میں پیشن گوئیاں کرتا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی خدا نخواستہ کوئی نعوذ باللہ کہ کوئی زلزلہ آ جائے گا، لیکن یہ زلزلے سے کم بھی نہیں ہے 2017، کیونکہ جس طرح طے بیٹھی جا رہی ہے، جس طرح طے بٹھائے رہے ہیں، جس طرح اپنے مقصد کے لیے، دیکھیں جب کیا فیصلہ ہے جی، پانچ کے پانچ ججوں میں ایک نے بھی نہیں کہا نواز شریف صادق اور امین ہیں، ہمیں چڑھا رہے ہیں مٹھائیاں بانٹ کے، لوگ ان کو اندازہ نہیں ہے، ان کو سائیکولوجیکلی لوگوں کا افیکٹ ہونے کا اندازہ نہیں ہے کہ لوگ کتنے چڑ کھائے بیٹھے ہیں جناب۔ یہ گیلپ سروے شروے ہم کرواتے رہے ہیں، یہ گیلپ سروے ہم کرواتے رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے یہ کیسے آتے ہیں، ہم ان کی تہ سے واقف ہیں، اور ساری قوم، بات یہ ہے قوم کوئی مانتی ہے یا نہیں مانتی، یہ آپ کو 28 تاریخ کے جلسے میں پتہ لگ جائے گا کہ قوم نے یہ فیصلہ قبول کر لیا یا نہیں، اسلام آباد کے جلسے میں اور تحریک انصاف کے جلسے میں آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ قوم کتنا مان رہی ہے۔ اور میں بھی، عوامی مسلم لیگ بھی، راول پنڈی لال حویلی سے شام 5 بجے نکلیں گے اور 6-7 بجے یہاں پہنچ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، قوم کتنا مانتی ہے، شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اسلام آباد کو 28 کا جو جلسہ ہے اس میں پتہ چل جائے گا۔ بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے تو شیخ صاحب کے سامنے یہ بھی سوال رکھیں گے کہ قوم کتنا مانتی ہے، ابھی یہ بات کی جا رہی ہے، لیکن فیصلے سے پہلے عمران خان صاحب، پی ٹی آئی اور شیخ رشید صاحب آن ریکارڈ ہیں، کئی بار کہہ چکے ہیں کہ جو بھی فیصلہ آئے گا ہمیں قابل قبول ہوگا، نون یا قانون کا جنازہ نکلے گا، یہاں پر کیا ہوا؟ شیخ صاحب سے جانیں گے ایک وقفے کے بعد۔ جی ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید، شیخ رشید احمد صاحب آج پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے بھی، پی ٹی آئی نے بھی، عمران خان صاحب نے کیٹیگوریکلی اور حکومت بھی یہ دعویٰ کر چکی تھی کہ جو بھی فیصلہ آئے گا ہم قبول کریں گے، اب ایسا کیا ہوا ہے کہ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی، اور زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ دونوں فریقین جو ہے سمجھ نہیں پا رہے ہیں، دونوں ہی مٹھائیاں کھا رہے ہیں؟ مجھے تو سمجھ آئی ہے، ہم نے تسلیم کرنا ہے، بعض باتیں جو ہیں اپنے گندے کپڑے گھر میں دھوئے جاتے ہیں،
ملک بھی عزیز ہوتا ہے، قوم کا وقار بھی عزیز ہوتا ہے، وکلاء کی عزت کا بھی سوال ہوتا ہے، ججز کی عزت کا بھی سوال ہوتا ہے. سو ابھی کچھ نہیں ہوا، کیس جاری ہے، ہم ہمت نہیں ہارے جی. جی ہم کرپشن کا مقابلہ کریں گے سیاسی قبر کی دیوار تک، اور ہم یقین رکھتے ہیں کہ بالآخر یہ ساری چیزیں جو سمجھ رہے ہیں ان کے فائدے میں جا رہی ہے، ان کے نقصان میں جائے گی. اور کسی دن بھی ایک جج نے لکھ دیا، ضروری نہیں 60 دن ہے جی، اس دوران ہی کسی جج نے لکھ دیا جناب علی کہ یہ معاملہ ایسا کوشش کی نہیں ہو سکا تو یہ فارغ ہے. میں آپ سے پہلے پروگرام کے شروع میں کئی 6 مہینے 4 مہینے سے کہہ رہا ہوں، 2017 اہم سال ہے، اور 2017 الیکشن کا سال بھی ہو سکتا ہے، اور یہ جتنے جلسے ہو رہے ہیں یہ الیکشن کی تیاری ہیں. ہر پارٹی الیکشن میں کود چکی ہے، ادارے اپنی تیاری میں ہیں کہ اگر ان کو الیکشن کمیشن کو الیکشن کروانے پڑے تو اس کی وہ تیاری کر رہے ہیں. اسی طرح گورنمنٹ پارٹی بھی تیاری میں ہے، 35-35 کروڑ روپے فنڈ دے رہی ہے، اور ہمارے اسپتال جو اربوں روپے کے 90% بنے ہوئے ہیں، اور ہمارا کالج جو 90% بنا ہے، اور شیخ رشید ایکسپریس وے جو واحد حل ہے اس راول پنڈی کے مسائل کا، وہ 40-20% پیسے پیمنٹ ہوئے ہیں، پیسے سارے پیمنٹ ہوئے ہیں، لیکن ضد لگائے بیٹھے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ضد کے انجام پہ پہنچیں گے، اور ہر چیز کی ایک آخر ہوتی ہے، اور موجودہ حکومت کی آخر آ چکی ہے. تو شیخ صاحب آپ جو کہتے تھے اس فیصلے میں نون یا قانون کا جنازہ نکلے گا، یعنی ابھی وہ فیصلہ نہیں ہوا، اس کے لیے ہم جی آئی ٹی کی رپورٹ کا انتظار کریں؟ یس اوکے، ابھی چل رہا ہے 60 دن، کیونکہ 5 کے 5 ججوں نے فائنل ورڈکٹ نہیں دیا. 5 کے 5 ججز نے ایک بات کی ہے کہ یہ سارے ڈاکومنٹ جعلی ہیں، کوئی بینک کی اس کی ٹریل نہیں ہے. 5 کے 5 ججوں نے کہا ہے کہ یہ قطری خط دکیا فراڈ ہے، جعلی ہے. 5 کے 5 ججوں نے کہا جناب علی جس میں فیکٹریاں بکی ہیں اور جتنی ادائیگی ہوئی ہے، ادائیگی زیادہ ہے، فیکٹریوں کی قیمت زیادہ ہے. 5 کے 5 نے یہ کہا کہ بادی النظر میں یہ سارا ایک جھوٹ کا فسانہ ہے، لیکن اس کے لیے ایک کرمینل انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے. 2 ججوں نے کہا کہ یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں، کوئی ضرورت نہیں، گھر بھیجو. یہ کرپشن کی مشینیں ہیں، صادق امین تو بات کی بات ہے، یہ کرپشن کی مشینیں ہیں، ان کو گھر بھیجو. 3 نے کہا کہ ان کو 60 دن دو. سو 5 اس پہ ایگری ہیں کہ دے لو جی. یہ آخری جو کہتے ہیں کہ بھی آخری حجت کیا ہے، تمام حجت کر لی جائے. میں نہیں دیکھ رہا نواز شریف کو بچتے ہوئے. اچھا میں نواز شریف کو اس سے بھی برے رزلٹ پہ جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. اوکے رائٹ، بٹ شیخ صاحب کل جس طریقے سے 2 ادارے بولے ہیں کہ ایک طرف چیف جسٹس آف پاکستان کا جو مکالمہ عمران خان کے ساتھ تھا، جہاں انہیں ایک بڑا لیڈر کہا، لوگ آپ کو فالو بھی کرتے ہیں، وہ تمام چیزیں بھی، لیکن ایک اور بات بھی کہہ گئے کہ دنیا بھر میں کہیں ایسا ان یوژول ریئیکشن نہیں آتا ان ڈسینٹنگ نوٹس پر جس طرح آپ لوگوں کی طرف سے، یعنی اپوزیشن کی طرف سے پاکستان کے اندر آ رہا ہے. اور کل پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کا بھی ٹویٹ آ گیا کہ اس میٹنگ میں کیا ہوا، کہ جی شفاف طریقے سے اور قانون کے مطابق ہم اپنا کردار ادا کریں گے، ہمارے نمائندے جو ایم آئی اور آئی ایس آئی کے بیٹھے ہوئے ہوں گے جی آئی ٹی کے اندر. تو اس کے بعد بھی آپ کو لگتا ہے کہ سڑکوں پر نکلنے کی گنجائش ہے؟ دیکھیں ہر جو عزت دار لوگ ہیں وہ اپنی عزت کو بچاتے ہیں. ثاقب نثار نے بہت عقل مندی کا مظاہرہ کیا، وی این اری کا مظاہرہ کیا، ایک اپنی ڈائنمک فیوچرسٹ اپروچ دیکھ کر فیصلہ کیا کہ وہ اس بنچ میں خود نہیں بیٹھے، کوئی اور چیف جسٹس ہوتا وہ بیٹھ جاتا. اس نے گیس کر لیا وقت سے پہلے کہ اتنا سینسٹیو مسئلہ ہے کہ یہ ساری قوم انوالو ہو جائے گی. ساری قوم انوالو ہو گئی، ساری قوم جو شک میں تھی، ساری قوم کو یقین ہو گیا یہ قطری خط جو ہے عدالت نے سٹیمپ لگا دی جھوٹا ہے. قوم پہلے کہہ رہی تھی جی، ججز نے بعد میں کہا سوری ٹو سے. میرے 55-56 حلقہ میں کوئی بندہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھا. دیکھیں نا، جب میں نے کہا کہ ادھر قطری سموسے کی دکان کھل گئی ہے، پاناما چارٹ ہاؤس کھل گیا ہے، لوگوں نے اپنے ڈرموں پہ لکھنا شروع کر دیا. سو یہ ساری باتیں آ رہے ہیں. میرے شہر میں یہ دیواروں پہ لکھنے لکھانے کا کوئی رواج نہیں ہے جی. راول پنڈی پاکستان کی شہر کی واحد سیاست ہے جہاں ہم دیواروں کو خراب نہیں کرتے. اور پھر انہوں نے 10-12 جو انہوں نے کنٹوٹے رکھے ہوئے ہیں، ایک آدھا تو بڑا کنٹوٹا ہے، وہ خود جو ایفیڈرین میں 2 ٹن ایفیڈرین کے کیس کی صرف 2 شہادتیں رہ چکی ہیں. اور جو یہ بیان دے کے شہباز شریف کے ذریعے عدالتوں پر
असर अंदाज होने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। 9 टन एफिड्रीन और 2 टन इसको मिली पीपल्स पार्टी की दौर में। ऐसा शख्स भी कह रहा है कि पाक और पारसा की बात कर रहा है, जो मंशियात फरोशी में, जिसके खिलाफ ड्रग के कोर्ट में केस चल रहा है और ड्रग कोर्ट में सारी शातें हो गई हैं, एएनएफ वालों की सिर्फ शातें रह गई हैं। जो मेन वो शेख साहब, इन्होंने जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मेरे खिलाफ तो कोई है ही नहीं, सबूत ही नहीं है जिस केस की आप बात कर रहे हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कह दिया। जी हाँ, वो तो यही कहेंगे ना, तो केस ऐसी अदालतें टाइम जाया कर रही है। एक शहादत भी उनके हक में नहीं गई हुई, तमाम शहादतों ने कहा कि जनाब ये गोली जिसकी बता रहे हैं, डाई जो है वो छोटी है, गोली बड़ी है। सो ये 2 टन 2 अरब रुपए की मंशियात फरोशी जो है उसको अपना स्पोक्समैन बना के ये समझते हैं लोग पागल हैं। लोग पागल नहीं है जी, लोग मजबूर हैं, लोग मैसूर हैं, लोग बंद गली में दाखिल हो गए। जिस तरफ देखते हैं उनको, उनका लिए कोई मसीहा नहीं दिखाई देता। और ऐसे आलम में मैं समझता हूँ इमरान खान ने 28 तारीख का जलसा रख के बिल्कुल ठीक कदम उठाया। और वो इसके बाद जलसों की एक पूरा सिलसिला है, रमजान से पहले हर हफ्ते में 2-3 जलसे करेंगे। अच्छा शेख साहब, जिनकी अभी आप बात कर रहे थे, हनीफ अब्बासी साहब की, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी, एक तो ये कह दिया कि कोई माइका लाल जो है वो वजीर आजम से इस्तीफा नहीं ले सकता, और दूसरा आप पे भी काफी ज्यादा इल्जाम की बोछाड़ की है, आपकी डिग्री से लेके तो पता नहीं क्या कुछ। को मैं MBBS तो नहीं पढ़ा हुआ जी, मैं को PhD तो नहीं की हुई। देखे ना, मैं तो मिस्टर जमील और मिसेस जमील पढ़ा हुआ हूँ देसी स्कूल और देसी कॉलेजों से। या तो तब होता ना कि मैं कहता जनाब अली मेरी कोई छोड़े परे, मैं अपनी बात नहीं कहना, मैंने कौम को बता दिया कि इनकी सोच ये है, और इनकी सोच ये है जिन पे 9 टन का मुकदमा है, 60 टन का इस्लामाबाद में, 2 टन का रावलपिंडी में, अगर मैं गलत हूँ कि उन पे 1 टन की रिफाइन एफिड्रीन और 1 टन का खाम माल, 2 टन की, और शहबाज शरीफ को वो बीच में ला रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब आप खुद ख़राब हो जाएंगे अगर इस गंदे केस में आप उसको इस्तेमाल करें, हमारी फतेह है। आपको चेहरे का इंतखाब करते भी आप जो है ना वो कमज़ोर पड़ चुके हैं। आप अपने स्पोक्स पर्सन थे, जिनका स्पोक्स पर्सन अब्बद शेर अली, राना सनाउल्ला और अब्बासी होंगे तो, और ख्वाजा साद, उनका क्या होगा जी, लोग थू थू कर रहे हैं। ये आपने जो अभी गैलप सर्वे बताया है, मैं 2-3 दफा वजीर इतलात रहा हूं, ये सारे काम मैं करता रहा हूं। अब कहूंगा ना तो कहूंगा तो एक जलजला आ जाएगा। सो हुक्मरानों की ख्वाहिश ये होती है कि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री को जेब की घड़ी के तौर पर इस्तेमाल करें। बदनसीब होते हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, क्योंकि ना चाहते हुए भी उन्हें ये राग अलापने पड़ते हैं। मैं खुद इस मसले में रहा हूं, मुझे पता है कि इसमें इंसान का जमीर अंदर से कुछ कह रहा होता है, जुबान कुछ कह रही होती है। और सबसे गंदी देखो ना, आज राव तहसीन हिट हो गया ना जी, वो शायद 20-21 पता नहीं कितने ग्रेड में है इस वक्त, 21 में है या 20 में है। सो ये सारी बातें नवाज शरीफ साहब को समझ नहीं आ रही, ये मीडिया है, मीडिया है, मीडिया है, मीडिया है, आपको ले डूबा है, ऑलरेडी ले डूबा है। और आप जो जिद कर रहे हैं, आपको जड़ से उखेड़ के सियासी तौर पर आपकी सियासत को दफन कर दिया जाएगा। वेट एंड सी। सही, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, शेख साहब से ये जानने की कोशिश करेंगे कि नवाज शरीफ के इस्तीफा ना देने पर एक तरफ वो तमाम स्पोक्स पर्सन उनके जिनका नाम अभी शेख साहब ने लिया है वो बजिद नजर आते हैं, और दूसरी जानब अपोजिशन कहती है कि इस्तीफा हर हाल में आना चाहिए। क्या कोई दरमियानी राह निकलेगी या फिर हमें वाकई में पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर से इंतशार बढ़ता हुआ नजर आएगा? बात करेंगे एक वक्फे के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। शेख साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम नवाज के कारकुन या फिर वुजरा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, किसी की ख्वाहिशात पर इस्तीफा वजीर आजम नहीं देंगे, किसी माइके लाल में जुरत नहीं है कि वजीर आजम का इस्तीफा ले, दूसरी जानब अपोजिशन कहती है कि वजीर आजम को अब इस्तीफा देना पड़ेगा, कोई दरमियानी रास्ता निकलते हुए देखते हैं आप, या फिर अगर इस पर दोनों फरीक डट गए तो कोई इंतशार या तसादुम नजर आएगा हमें पाकिस्तान की सियासत में? कौम ऑलरेडी इंतशार में है, कौम ऑलरेडी मुंतशिर है, कौम ऑलरेडी एक दूसरे के गरीबान को पकड़ने वाली है। और उससे पहले सारी अपोजिशन एक नुक्ते पे तो इकट्ठी होगी जी, मुझे ज़रा भी शक नहीं है। अच्छा। तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी इलेक्शन में कभी इकट्ठे नहीं होंगे। अच्छा। लेकिन इस्तीफे के मसले पे हम एक हैं, और
باقی سیاست اپنی اپنی ہے، الیکشن تحریک انصاف اپنا لڑے گی، عوامی مسلم لیگ تحریک انصاف کے ساتھ مل کر لڑے گی، بٹ ادھر بھی پی ٹی آئی پیپلز پارٹی ایک کسی پلیٹ فارم پہ تو نظر نہیں آ رہے ہمیں اکٹھے. میرا مطلب ہے ایک پلیٹ فارم نہ بھی کہیں تو ایک پلیٹ فارم ہے گو نواز گو، باقی وہ اپنے طریقے سے کہہ رہے ہیں عوامی مسلم لیگ اور تحریک انصاف. سر آج زرداری صاحب نے گو جالی خان گو کہہ دیا ملاکنڈ میں، بادشاہ ہے نا اب، وہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کو اس وقت رد نہ کرنا اور مسترد نہ کرنا. سب لوگوں کو خوف عمران خان کا ہی ہے، اور قوم نے فیصلہ کرنا ہے جی، اور قوم نے اس الیکشن میں جو انقریب بھی ہو سکتے ہیں 2017 میں، میں ان کو ہر صورت میں دیکھ رہا ہوں. اچھا، اگر قوم نے عمران خان کے حق میں فیصلہ دیا تو مسائل کی بہتری کی بات ہے، اگر قوم نے ڈیوائیڈ ڈیسیژن دیا، اگر قوم نے متفرق ڈیسیژن دیا تو پھر مسائل تو ہیں، پھر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں کیا کہہ سکتا ہوں، میں کہوں گا تو ابھی یہی بریکنگ نیوز بن جائے گی. شیخ صاحب کہہ دیں کیا ہو سکتا ہے، 2017 میں آپ کہہ رہے ہیں کہ نظر آ رہے ہیں انتخابات. رانا ثناء اللہ نے تو کہہ دیا کہ جی 2018 میں اصل مقابلہ ہی عوامی عدالت کے اندر ہوگا، اس سے پہلے ساری چیزیں بھول جائیں. اس کی شکل بتا رہی ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، اور جس دن اس نے سچ بولا اس کی سیاست کا آخری دن ہوگا. وہ جھوٹ کے سارے چل رہے ہیں، یہ مارڈر ٹاؤن کیس میں سارے جیلوں میں جائیں گے، یہ سارے جیلوں کی نظر ہوں گے. اللہ کے یہاں دیر ہے، اندھیر نہیں ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے عورتوں کے منہوں پہ منہ چہروں پہ گولیاں لگی ہیں، حاملہ عورتیں شہید ہوئی ہیں، اس طرح نہیں ہو سکتا سار کہ ظلم اپنی انتہا کو پہنچے اور خدا کی لاٹھی جو ہے دیر تک یہ سب کچھ دیکھتی رہے. یہ لاٹھی آپ پہ برسنے والی ہے، یہ نظر نہیں آتی جب پڑتی ہے، جب پڑ چکی ہوتی ہے پھر ٹاں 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 کرتے ہیں یہ. پھر یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، یہ ہوا. ان کے کرتوت دیکھیں بابا، الیکشن کوئی قرآنی صحیفہ نہیں ہے کہ 5 سال بعد ہوں، یہ ضروری نہیں ہے. آئین میں ان کو حق حاصل ہے کہ 5 سال تک حکومت کریں. اس ملک کے مسئلے کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ 5واں سال جو ہے کسی بھی حکومت کے لیے بہت مشکل سال ہوتا ہے، بہت مشکل سال ہوتا ہے. اس میں وہ چولیں مارتی ہے حکومت، پھر اس کے خلاف لوگ نکلتے ہیں، پھر کوئی حادثہ ہو جاتا ہے. یہ الیکشن ہی 4 سال بعد ہونے چاہیے، آئین میں ترمیم ہونی چاہیے. یہ قوم 5 سال نہیں انتظار کر سکتی، 3-3.5 سال بعد ان کو کارکردگی کا پتہ لگ جاتا ہے. صحیح، 3-3.5 سال بعد کارکردگی کا پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کو انٹرویو دے رہے ہیں، جنریٹر پہ دے رہے ہیں. سو یہ ساری باتیں جو ہے نان سنس ہیں ان کی، یہ سمجھتے ہیں کہ شاید لوگوں کو سمجھ نہیں ہے. لوگ بھرے بیٹھے ہیں، لوگ وقت کے انتظار میں. آپ دیکھیں گے کہ لوگ بہتر فیصلہ دیں گے، اگر یہ بہتر فیصلہ نہیں دیں گے تو اپنے لیے مسائل کا ایک طوفان کھڑا کریں گے. اچھا شیخ صاحب، ایک طرف تو چلیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف اس انداز میں، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بیٹھ نہیں رہے، کسی پلیٹ فارم پہ اکٹھے نہیں ہو رہے، لیکن استعفے کا مطالبہ ضرور کر رہے ہیں. دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم، وہ جو گرانڈ اپوزیشن الائنس بنا رہے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم اس میں پیپلز پارٹی کو شامل نہیں کریں گے، تو اس کی کیا وجہ نظر آتی ہے آپ کو؟ پہلے چودھری صاحب تو میرے بھائی ہیں، بالکل میرا فیملی ریلیشن ہے چودھری ظہور الہی خاندان سے، میرا بالکل چوئی شجاعت از لائک مائی ریئل بردر. بٹ مسئلہ یہ ہے کہ اس میں میری خواہش ہے کہ پی ٹی آئی ہر جماعت کو اس کے حصے کے مطابق سیٹیں دے، اور یہ جتنی باقی دوسری جماعتیں ہیں میری خواہش ہے کہ یہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو جائیں. میں ایسا کوشش کر رہا ہوں. اچھا، پی ٹی آئی ایک بڑی پارٹی ہے، میری بات کبھی مانتی ہے کبھی نہیں مانتی. عمران خان کی حد تک تو میری بات چل جاتی ہے، آگے یہ جب ڈسکشنز ہوتی ہیں تو ان کی کور کمیٹیاں ہیں، وہ میری آرا کو وہ پذیرائی نہیں ملتی. لیکن میں مایوس نہیں ہوں، مجھے یقین ہے انشاءاللہ تعالی عمران خان نے جہانگیر ترین صاحب اور شاہ محمود صاحب کی اور میری ایک 3 رکنی کمیٹی بنائی تھی، ابھی تک کوئی میٹنگ نہیں ہوئی اور مسئلوں میں الجھے ہوئے ہیں. لیٹس سی کیس نہیں. اچھا شیخ صاحب، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ رائے دیتے ہیں کبھی چلتی ہے، 50-70 جی، میری یہ خواہش ہے کہ اگر 50-70-100 سیٹیں تحریک انصاف کو دوسری پارٹیوں کو دینی پڑیں تو وہ دے دے. رائٹ. اچھا جس طرح آپ نے کہا کہ آپ رائے دیتے ہیں کبھی مانتے ہیں کبھی نہیں مانتے، ایک اور خبر گردش کر رہی ہے، اب آپ بتائیں گے کہ وہ صحیح ہے کہ نہیں، کہ آپ نے عمران خان کو یہ مشورہ بھی دیا تھا کہ دادو جلسے کے اندر زرداری صاحب پہ، سندھ حکومت پہ، پیپلز پارٹی پہ ذرا ہاتھ ہولا رکھیں، لیکن وہ بات مانی نہیں گئی. صحیح بات کہا تھا آپ نے. صحیح بات. تو وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان صاحب کو مشورہ دیا کہ آپ کی بات نہ مانی جائے؟ عمران خان میری بات مان جاتا. اچھا، لیکن وہ کراؤڈ اتنا اینٹی
آصف زرداری تھا کہ میں نے سوچا بھی نہیں تھا. اچھا آئی نیور تھاٹ کہ سندھ کے اندر آصف زرداری کو اتنی مخالفت کی نظر میں دیکھا جا رہا ہے. وہاں نواز شریف کے خلاف بات کرنے پہ وہ ماس نہیں ملتا تھا کیونکہ میرا ساری زندگی جلسہ جلسہ اور جلوس جلوس میں گزری ہے. پتہ نہیں کس نے آپ کو لیک کیا, تین سے چوتھا آدمی کون تھے وہاں؟ دو ہی تھے ہم, میں اور شاہ محمود اور جہانگیر ترین صاحب, تو چوتھا بندہ تو ہے کوئی نہیں تھا, تین ہی بندے تھے ہم. پتہ نہیں کس نے یہ لیک کیا. شیخ صاحب دیکھ لیں آپ کے ساتھ پروگرام کر کر کے کہیں نہ کہیں خبریں ادھر بھی پہنچ جاتی ہیں, پھر بڑی زیادتی ہے, اب تو احتیاط کرنی پڑے گی. لیکن عمران خان کا بھی اس میں کوئی قصور نہیں ہے. میں نے سندھ انٹیریئر میں اتنا بڑا کبھی کراؤڈ نہیں دیکھا میں ساری زندگی. میرے تعلق تو آپ کو پتا نا, حمید جتوئی صاحب تھے, لیاقت جتوئی سے تو میری دوستی تھی, لیکن اس ملک میں یہ جتنے سینئر پولیٹیشین تھے وہ میرے فین تھے جب میں جوان تھا. وہ بہت ساری باتیں, میری نوخیز قسم کی باتیں سن کر اپنے سیاسی فیصلے کرتے تھے. اور حمید جتوئی صاحب سے میرا بڑا تعلق تھا, تو میں اسی تعلق کے ناطے اس جلسے میں گیا ہوں, ورنہ میں شہری جلسوں میں چلا جاتا ہوں. بہت عرصے بعد, 14-12-13 سال بعد میں انٹیریئر سندھ میں گیا, حالانکہ لڑکانہ میں میری اپنی برادری شیخوں نے اب مجھے اپنا مان لیا بڑا کہ شیخ رشید ہمارا بڑا ہے. وہ اصرار کر رہی ہے آپ آئیں, عمران خان آئے, ہم شامل ہوتے ہیں سارے طریقے انصاف میں. سو آپ ٹھیک کہتی ہیں, اور میں کیا کہوں, میری کوشش یہی تھی کہ ابھی اس ٹاپک کو سلو کھیلا جائے, لیکن میں کامیاب نہیں ہوا. نہیں ہوئے, ٹھیک ہے, رائٹ. بدنصیبی میری ہے, میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا. اب میں پچھتا رہا ہوں, یہ میں نے اپنے آپ سے کیوں عہد کیا کہ میں 6-7 سال سے جھوٹ نہیں بول رہا, اس کی ساری سزا مجھے ہی ملتی ہے. اچھا ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں. تو یہ جو آپ نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا ہے اور کوششیں جو پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کو قریب لانے کی تھیں, اب وہ بلاول صاحب کی بھی خواہش ہے, زرداری صاحب کی خواہش ہے کہ وہ آئیں گے آپ کو وزٹ کریں گے, اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں, کیا خبریں ہیں, وہ بھی شیخ صاحب سے جانیں گے ایک وقفے کے بعد. جی ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. شیخ رشید احمد صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. شیخ صاحب آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اب, کیونکہ خبریں یہ بھی ہیں کہ جو رابطہ ہوا زرداری صاحب کا آپ کا, بلاول وزٹ کرنا چاہ رہے ہیں, تو لگتا ہے آپ کو بات بن جائے گی, چلیں پیپلز پارٹی کو کسی نہ کسی طریقے سے اگر آپ رام کر لیں, عمران خان صاحب نے نہیں مانی بات تو. دیکھیں اگر آصف زرداری صاحب گو خان گو کے نعرے لگائیں گے تو پھر ادھر سے بھی گو زرداری گو کے نعرے لگیں گے, پھر ٹرائنگل قسم کا الیکشن ہوگا. سو اگر سیز فائر ہو جائے تو شاید میں کوئی رول ادا کر لوں. پیپلز پارٹی میں تو میرا اتنا تعلق نہیں ہے, میرا تو خان کی سائڈ پر تعلق ہے. انہوں نے, ان کو میں نے بتایا ہے, یہ بات کی تھی کہ یار یہ جتنی دیر 60 دن تک, ایک بات تو طے ہے کہ پیپلز پارٹی نے اپنا الیکشن لڑنا ہے, جی تحریک انصاف نے اپنا الیکشن لڑنا ہے, اور میری بھرپور کوشش ہے کہ دینی طاقتیں اور دوسری جماعتوں کو تحریک انصاف سیٹیں دے, یہ میری کوشش ہے. وہاں دو ایک آدمی ہیں شاہ محمود اور جہانگیر ترین, ان سے بھی ظاہر ہے میٹنگ میں یہ موجود ہی ہوتے ہیں, موسٹلی یہ موجود ہوتے ہیں وہاں پہ. وہاں تو حامی بھر لی جاتی ہے, بعد میں کچھ کام ہی خراب ہو جاتا ہے, کیونکہ میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ تحریک انصاف میں آپس کی بھی بڑی ساری باتیں ہوتی ہیں کہ جو بڑے جرگے میں جاتی ہیں تو وہ رہ جاتی ہیں. اچھا. سو میں ابھی بھی پر امید ہوں, اگر دونوں پارٹیاں سیز فائر کریں تو گو نواز گو کے استعفے پہ اتفاق ہو سکتا ہے, اور اس کے لیے میں کام کر سکتا ہوں. ٹھیک, باقی جہاں تک اس میٹنگ میں میں گیا, وہ میں گیا, عوامی مسلم لیگ ایک انڈیپینڈنٹ پارٹی ہے, اس کا تحریک انصاف سے اتحاد ہے. ہماری اپنی پارٹی چھوٹی ہم نے رکھی ہے, اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان آگے نکلے. ہم عمران خان کے ووٹوں میں اگر کسی جگہ بھی جائیں, 1,000-2,000, یا ظاہر ہے ہم ایک چھوٹے, ہم خود اعتراف کر رہے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں اس کو زیادہ سپورٹ ملے. لیکن ہماری رائے جو ہے وہ اپنی جگہ, ہم انڈیپینڈنٹ رائے ہیں. ہم گئے آصف زرداری کی میٹنگ میں, آصف زرداری صاحب کو کہا یہ جتنے لوگ آپ کو جو کہہ رہے ہیں انہوں نے فوجی ہاں کر لی ہوئی ہے اس کورٹ کے ڈیسیژنس پہ, اس فوجی کورٹس میں یہ آپ سے غلط بیانی کر رہے ہیں. شیر پاؤ نے کہا شیخ رشید ٹھیک کہتا ہے, ہم ہی بھر آئے ہوئے ہیں. باقی اگلی بات ان سے میں نے کی کہ فیصلہ کر لیں کہ بھئی آپ نواز شریف کے ساتھ ہیں یا مخالف ہیں, اور اس کا عملی ثبوت دیں. اب عملی ثبوت تو دے دیا, لیکن وہ برسنے پہ آئے تو کیا ہم ہی پہ برس پڑے.
सही, और लेकिन फिर उन्होंने कहा जी कि मैं एक दिन लोगों को, आवाम को जो इतने अरसे से यही दावे और यही नारे सुनते आ रही है, मिसाल के तौर पे शहबाज शरीफ साहब कहते थे जरदारी का पेट फाड़ के पैसे वापस लाऊंगा, आज जरदारी साहब कहते हैं कि लुटेरों के पेट से आपका हिस्सा निकालूंगा, नारे वही हैं, बातें वही हैं, ना उस पर अमल दरामद आवाम ने देखा, तो इस बार क्या जो जरदारी साहब कह रहे हैं उस पर अमल हो जाएगा? मालूम नहीं क्या होगा, एक्सीडेंट हैपन, एक जुमला आया मेरे जेन में, एक्सीडेंट हैपन व्हेन ड्राइवर ड्राइव्स फुलिशली, आई फील सम ड्राइवर्स आर ड्राइविंग फुलिशली एंड एक्सीडेंट कैन हैपन अनफॉर्चुनेटली। ओके, एंड व्हाट कुड बी दैट एक्सीडेंट शेख साहब, क्या हो सकता है? बस अभी तो मैं इतना बोला तो नहीं हूं ना कि इतनी बड़ी बात, मैं अकलमंदों से मुखातिब हूं, बेवकूफों के और बड़े लीडर हैं। Right. मैं उन लोगों का लीडर हूं जो मेरी बात की तह तक पहुंचते हैं। उन तह तक पहुंचने वाले लोगों के लिए आज का ये जुमला है कि एक्सीडेंट हैपन्स व्हेन ड्राइवर्स ड्राइव फुलिशली, सो देयर इज पॉसिबिलिटी ऑफ ए एक्सीडेंट, अल्लाह इससे महफूज रखे। ठीक है, अब शेख साहब ये जो सड़कों पर आ रहे हैं, आपने जिस तरह खुद कह दिया कि तमाम जमातें जो हैं वो इलेक्शन की तैयारी कर रही हैं और इसीलिए सड़कों पर आ भी रही हैं, लेकिन ये जो जीआईटी का मामला है जिस पर तमाम लीगल एक्सपर्ट्स ये मानते भी हैं कि जीआईटी मुख्तलिफ है बाकी जीआईटी से और इसके पास इख्तियारात, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने स्पेशल पावर्स यूज़ करते हुए बनाई है, सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट करी होगी, तो इस पर तो आपको एतराज़ नहीं है कि इसकी प्रोसीडिंग्स कैसी होंगी, यहाँ शफाफियत होगी या नहीं होगी? देखिए जीआईटी पे सब लोग इत्तफाक इख्तलाफ कर रहे हैं, क्योंकि वो महकमा जो इसहाक डार के अंडर है वो क्या करेगा, जो चोई निसार साहब के अंडर है वो क्या करेगा। कल फौज ने एक जोरदार बयान दिया, अपने आप को और वो इन्वॉल्व कर गए कि हमारे जो अफसर होंगे, देखिए ना आप, आज जो रिपोर्ट आई है डॉन लीक्स की वो भी कौम को कबूल नहीं है। वो समझते हैं कि बड़ी मछलियों को आप छोड़ देते हैं और छोटे मगर मच्छों को आप जाला लगा देते हैं। बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर एंड द सीनियर मोस्ट पॉलिटिकल वर्कर ऑफ द पाकिस्तान, जी मेरी यही राय है, ऐसे नहीं हो सकता ये। सही, तो ये जीआईटी पे जो तहफुजात हैं, जब सुप्रीम कोर्ट खुद इसको अपने विंग्स में ले चुकी है, तो ये दूर नहीं हो सकते? मतलब 60 दिन की और बात है, अगर देख लिया जाए क्या प्रोसीडिंग्स होती है, क्या फौज ने कल का बयान देकर ये सहारा देने की कोशिश की है इस जीआईटी को। अदरवाइज लोग ये मानने के लिए तैयार नहीं है इस जीआईटी को। लोग कहते हैं कि कैसे जीआईटी एक रिपोर्ट देगी, कैसे ये सब कुछ होगा, और अगर जजेस नहीं दे सके क्लियर कट वर्डिक्ट, कोई फैसला अभी 60 दिनों तक पेंडिंग कर दिया है, तो ये जीआईटी कैसे देगी? सो एक तूफान बदतमीजी मुल्क में उठा हुआ है, कोई किसी के खिलाफ, कोई किसी के, मैं ये फैसला कबूल करता हूं, मैंने पहले दिन कहा था मैं रिव्यू में नहीं जा रहा, बाकी लीडरों ने बाद में फैसला किया, सिराजुल हक साहब से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा जी हम लायर्स को कंसल्ट करेंगे, मैंने सिराजुल हक साहब से अर्ज की कि जी अवामी मुस्लिम लीग इसके रिव्यू में नहीं जाएगी, हमें यह फैसला कबूल है, हम जीआईटी में देखेंगे कि हम क्या रोल अदा कर सकते हैं, इस पर हमारी नजर है, क्योंकि जैसे जैसे गुंजाइश पैदा हो वैसे वैसे रास्ते निकलने चाहिए। मौलाना मौदूदी कहा करते थे, अल्लाह ताला उनको जन्नत अल फरदोस में जगह दे, कि जब पहाड़ और तोदे और नदी कोई रुकावटें रास्ते में आ जाएं तो रास्ता बदल के अपने रास्ता निकालना चाहिए। सो मैं वो सियासतदान हूं, जब पहाड़ कोई रास्ते में आ जाता है मैं रास्ता बदल के अपने मंजिल की तरफ जाने की कोशिश करता हूं। लास्टली शेख साहब आखिरी सवाल करना चाहूंगी कि ये जो प्रेशर, ये दबाव जो बढ़ाया जा रहा है अब नवाज शरीफ साहब पे इस्तीफे के लिए, उनका इस्तीफा आपको आता नजर आ रहा है? मैं नवाज शरीफ को मुस्ताफी होता देख रहा हूं। अच्छा। और 3-4 महीनों से ज्यादा ये बात आगे नहीं जा सकती, क्योंकि उनको वो बजट देना चाहते हैं, उसके बाद इलेक्शन में जाना चाहते हैं, उनकी कुल ख्वाहिश ये है कि 4-1 महीने उनको मिल जाएं, उनकी बेटी मरियम साहबा पे कोई बात ना हो, तो वो ऐसे रास्ते पर चलने के लिए तैयार हैं। दरमियानी रास्ता वो यही चाहते हैं कि 4 महीने बाद इलेक्शन हो जाए, मरियम के खिलाफ कोई फैसला ना हो, और इसहाक डार के खिलाफ कोई फैसला ना हो, हुदैबिया पेपर मिल वाला, तो इस पे एक दरमियानी रास्ते की बात हो रही है, इस पे कामयाबी होती है या नहीं होती है। फौज ने एक मैसेज दे के जीआईटी को दोबारा इज्जत देने की कोशिश की है, जीआईटी को इज्जत मिलती है नहीं मिलती ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आपको पीएम साहब का इस्तीफा नजर आ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया शेख रशीद अहमद साहब, आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद रहे। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो, इंशाल्लाह, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।